बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, पीस एंड बीस चैनल में खुश आमदीद। देखें नाजरीन, हम अल्लाह ताला की निशानियों को रोज ही देखते हैं। अब मिसाल, जैसे सूरज निकलता है, दिन को रोशन कर देता है, फिर उसके बाद रात आ जाती है, जो कि रात में हम देखते हैं चांद और सितारे। ये भी एक बड़ी निशानी है अल्लाह ताला की। अल्लाह नहीं पैदा किया इनको, अल्लाह ने हर चीज पैदा की है। बेशक। तो इंसान को भी अल्लाह ताला ने ये बताया है कि आप गौर और अकल अपनी इस्तेमाल करें, और ये उनके लिए है जो इल्म रखते हैं, समझते हैं इस बात को कि हर चीज अल्लाह ताला की बनाई हुई है, और अपने आप को भी देखना चाहिए कि किस तरह हम पैदा हुए जी। तो वही है, हर चीज का पैदा करने वाला सिर्फ एक अल्लाह ही है। ये उसी के हाथ, उसी के कंट्रोल में हर चीज है। बस इंसान को निशानियां अल्लाह ताला की समझनी चाहिए, और गौर और फिक्र करे कि कैसे अल्लाह ताला करता है। तो ये भी बड़ी अकल की बात है, जो समझे इन बातों को और देखे कुदरत की तरफ कि क्या क्या बनाया हुआ उसने। इसी मौजू पे जिक्र आया है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। जी नाज़रीन, इसका जिक्र सूरह अल-नाम में है, जिसकी आयत नंबर 75 का तर्जुमा हम आपके सामने पेश करते हैं। और इसी तरह दिखाने लगे हम इब्राहिम को अजायबात आसमानों और ज़मीन के, और ताकि हो जाए वो यकीन करने वालों में। अब यहाँ पर देखिए, अल्लाह ताला हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, जो हमारे लिए तो ये अजूबे हैं, जो चांद सितारे, ये सब चीज़ें एक तरह से अजायब हैं, यानी अजीब चीज़ें हैं, अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ें हैं। तो इंसान तो इनको ना बना सकता है, ना इनको बनाने के बारे में सोच सकता है। तो यहाँ पर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ये सब कुछ दिखा रहे हैं। अब फिर आयत नंबर 76 में अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया, फिर जब छा गई इस पर रात की तारीकी, तो देखा उसने एक सितारा, कहा उसने ये मेरा रब है। फिर जब वो गुरूब हो गया तो कहा, नहीं पसंद करता मैं डूब जाने वालों को। यानी पहले मुशाहिदा किया कि ये एक सितारा है, अगर ये खुदा है तो ये तो डूब गया, तो ये कैसे खुदा हो सकता है। तो फिर मजीद आयत का तर्जुमा, फिर जब देखा उसने, यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, चांद को चमकता हुआ, तो फिर गुमान किया गया कि ये मेरा रब है। फिर जब वो गुरूब हो गया तो कहा, अगर ना हिदायत दे मुझे मेरा रब, तो यकीनन मैं हो जाऊंगा उन लोगों में जो भटक रहे हैं। यानी वो चांद भी खुदा कैसे हो सकता है, जो चमक तो रहा था लेकिन गुरूब हो गया। फिर उसके बाद वो मुशाहिदा करते हैं सूरज का। अब देखिए आयत नंबर 78 में, फिर जब देखा उसने सूरज को रोशन, तो कहा ये मेरा रब है। अब वो मुशाहिदा ही कर रहे हैं, असल में वो मान नहीं रहे कि मेरा रब है, लेकिन अगर कहते हैं कि अगर ये रब है, ये सबसे बड़ा है, सोच रहे हैं। आयत नंबर 78 का तर्जुमा, फिर जब देखा उसने सूरज को रोशन, तो कहा ये मेरा रब है, ये सबसे बड़ा है। फिर जब वो गुरूब हो गया तो कहा, ए मेरी कौम, बेशक मैं बेजार हूं उनसे जिनको तुम अल्लाह का शरीक बनाते हो। तो यहाँ से यानी वो साबित कर रहे हैं कि सूरज भी खुदा नहीं हो सकता, नौज़ बिल्लाह। उसके बाद आयत नंबर 79 यानी 79, इसमें फिर अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या कह रहे हैं, बेशक मैंने कल ये रुख उस जात की तरफ जिसने पैदा किया आसमानों और ज़मीन को, यानी अल्लाह ताला की तरफ, और नहीं हूं मैं मुशरिकों में से। मुशरिक वो जो अल्लाह ताला की ज़ात का इनकार करते हैं और दूसरी चीज़ों को अपना खुदा बना लेते हैं, जो कि उनके अपने बनाए होते हैं, अपने बनाए हुए, अल्लाह खुद ताला से की तरफ तख्लीक से किए नहीं है उन्होंने। जी। तो आयत नंबर 80 का तर्जुमा, और झगड़ने लगी इससे इसकी कौम, यानी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से झगड़ने लगी इसकी कौम, तो कहा उसने, क्या झगड़ते हो तुम मुझसे अल्लाह के बारे में, और यकीनन हिदायत दी है इसने मुझे। यानी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि यानी तुम लोग बेवकूफ़ हो जो मुझसे झगड़ा कर रहे हो, मुझे तो अल्लाह ने हिदायत दी है, और नहीं डरता मैं इनसे जिनको तुम शरीक बनाते हो उसका, यानी उनके जो वो बनाए हुए खुदा थे। अब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनको कह रहे हैं कि मैं उनसे नहीं डरता, तो पता है कि खुदा तो अल्लाह ताला ही की ज़ात है, जो सब कायनात का मालिक है, रब्बुल आलमीन है। अब मज़ीद तर्जुमा सुनिए, मगर ये कि चाहे
میرا رب کچھ احاطہ کیے ہوئے ہے میرا احاطہ رب کیے کا مطلب اللہ تعالیٰ کے نظر میں ہے سارا کچھ. اچھا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ حصار میں ہے سارا احاطہ کچھ کیا جمع احاطہ کیا ہوا. جی مگر یہ کہ چاہے میرا رب کچھ احاطہ کیے ہوئے ہے میرا رب ہر چیز کا علم سے، یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس جو علم ہے کسی کے پاس نہیں ہے، تو اس علم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات کا احاطہ کر رکھا ہے، اللہ کے نظر میں ہے. مزید ترجمہ، تو کیا نہیں تم غور کرتے؟ اب یہاں پر پھر دیکھیے مشاہدے کی بات آ گئی کہ انہوں نے جتنا مشاہدہ کیا پوری کائنات کا، اور انہوں نے خود سے سوال کیا کہ کیا ستارہ رب ہو سکتا ہے؟ نہیں. کیا چاند رب ہو سکتا ہے؟ نہیں. کیا سورج رب ہو سکتا ہے؟ نہیں. تو پھر وہ اس کنکلوژن، اس نتیجے پر اس بات کو اخذ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو ان سب چیزوں کو پیدا کرنے والی ہے. یعنی سمجھ گئے وہ. ہاں جو آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں بتایا ہے، جی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قوم کے بارے میں بھی تھوڑا سا ہمیں بتائیں. جی ناظرین، یہ تقریباً آج سے 4000 سال پہلے کی بات ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دور تھا. یعنی 4000 سال جی پہلے کی بات ہے. ہاں ناظرین، یہ جو ذکر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا آپ کے ساتھ کیا، یہ اصل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مشاہدہ حق کا قصہ ہے. یعنی انہوں نے جو حق ہے، جو سچ ہے، اس کا انہوں نے مشاہدہ کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام 4000 سال پہلے عراق میں ایسے ماحول میں پیدا ہوئے جہاں پر سورج، چاند اور ستاروں کی پرستش کی جاتی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی رہنمائی کی، انہیں خصوصی ہدایت دی اور وہ اس شرک سے محفوظ رہے، اور آپ کی بیدار نگاہوں نے کائنات کے پھیلے ہوئے شواہد میں توحید کے کھلے دلائل دیکھے. کائنات کے آئینے میں ہر طرف آپ کو، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، اس مشاہدے سے انہیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا احساس ہوتا تھا. آپ قوم کی حالت پر افسوس کرتے تھے اور لوگوں کو بتاتے تھے کہ کھلے ہوئے حقائق کے باوجود کیوں تم لوگ اندھے بنے ہوئے ہو. تو یہاں پر یہ جیسا کہ بیان کیا قرآنی آیتوں میں کہ رات کا وقت ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام خدائے واحد کی نشانیاں دیکھ رہے ہیں. اسی عالم میں ایک سیارہ جو کہا جاتا ہے زہرہ، سیارہ زہرہ تھا، وہ چمکتا ہوا ان کے سامنے آیا، جس کو ان کی قوم معبود سمجھ کر پوجتی تھی، یعنی اس کی عبادت کرتی تھی. تو ان کے دل میں بطور سوال پیدا ہوا کہ یہ بھلا یہی چیز ہے جو رب ہو سکتا ہے، جس کو یہ معبود سمجھتے ہیں، جس کی پرستش کرتے ہیں، جس کی پوجا کرتے ہیں، جس کی عبادت کرتے ہیں، کہ کیا یہ ستارہ ہے؟ اور اس کو اپنے سامنے انہوں نے ڈوبتا ہوا دیکھا، جس سے ان کا عقیدہ مزید پختہ ہوا کہ واقعی یہ میرا مشاہدہ ٹھیک ہے. یہ مشاہداتی دلیل ایک طرح سے بن گئی. وہ کہہ اٹھے کہ جو چیز ایک لمحے کے لیے چمکے اور پھر غائب ہو جائے تو کیسے اس قابل ہو سکتی ہے کہ اس کو پوجا جائے. بالکل یہی تجربہ انہوں نے چاند اور سورج کے ساتھ بھی کیا، اور ایسے ہی تھوڑی دیر کے لیے ان کی چمک اور اس کے بعد پھر وہ ڈوب گئے. تو یہ فلکیاتی ایک جو آسمان کے اندر روشن ستاروں کا مشاہدہ کیا، اس کے بعد انہوں نے تصدیق کی، توحید کی، اور اسی کو قوم کے سامنے اپنی تبلیغ میں، اپنے میسج میں، اپنے پیغام میں بطور مثال بھی پیش کرتے تھے، جس سے وہ اپنی قوم کو سمجھاتے تھے کہ بھلا یہ چیزیں جن کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، جو کبھی ظاہر ہو رہی ہیں کبھی غائب ہو رہی ہیں، تو یہ بھلا کیسے خدا ہو سکتی ہیں. جو صاحب عقل لوگ تھے وہ تو ایمان کے راستے پر آ گئے، لیکن جن کے دلوں پر مہر لگی تھی، افسوس وہ حق بجانب نہ ہوئے اور وہ راہ سے گمراہ رہے، اور اس طرح سے وہ مشرک ہی پیدا ہوئے اور مشرک ہی دنیا سے چلے گئے. یعنی وہ نہیں مانتے، وہ نہیں مانتے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکی کی ہدایت دے جی اور سوچ سمجھ صحیح دے کہ ہم ان باتوں کو سمجھیں. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا ایمان مضبوط اور مستحکم رکھے. اللہ پر. جی ناظرین، سب کے لیے دعا ہے جو بھی دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، بشمول ہم، کہ اللہ تعالیٰ ہم پر اپنی خاص رحمت نازل فرمائے آمین. اور تمام ناگہانی آفات، بیماریوں، نقصانات اور رنج و فکر سے محفوظ فرمائے. آمین. اس دعا کے ساتھ ناظرین آپ سے چاہتے ہیں اجازت. نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کرتے چلیں کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم ایسی ہی اچھی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں گے، جس میں ہم آپ کے ساتھ اللہ کی باتیں شیئر کرتے ہیں قرآن سے. ویڈیوز کو لائک اور شیئر بھی کیجیے، جس سے یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پھیلے گا. تو ملیں گے ہم انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے
ہماری طرف سے خدا حافظ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔